لین آواز برسگیرس مز تہ خیر مقدم بہ تہ زبان وزیر شبنم ناظرین تہ زان سون آواز برسگیر پروگرام اولیان اللہ پہ اخ پروگرام بناول یتن رشور ناؤ ات سلسلس مجھے ونکس اننت ناگ پہ ثتی کلو میٹر دور ڈیٹھو نامی گاؤ اخت گام اخن شترکر بلاکس ستن شانگس ایریا مشہور یہ ڈیوٹ گام تھی سٹھا مشہور یت ڈیٹس ڈوڑ ساس ہیر چول بسان یتک لکھ زمیندری تو کاربار ست منسلک کیا یت دکاندار حضرات بیچ سرکاری ملازم تک غلط ناظرین پاؤ تھی چتس ونکس بابا شوق باب صاحب اس کور پتمس پروگرامس مز ذکر اس زن اف پائسن ولی خدا تہد برادر تم کشتواڑ پہ ایکچولی آمت یور کشیر مز تو یہ دین روشن کورمت ناظرین یہ دیشس دیشی امس زیادہ یہ مدفون ناظرین ہاؤ تک ات پتم وقت یہ گیٹ اک لگ امہ گیٹ اندر یہ زیارت گاہ یہ ناظرین تھی وچان یہ بابا سوگ باب صاحب یم زن ولی خدا پنہ وقت گزرمک یہ دین روشن کورمت ناظرین تہو پتہ مزہ صرف کفرستان یوت یل یم یہ کشمیر یل آباد آو کر کشمیر اس ستی سر یہ ستی سر یہ آبادی کی پتہ یل یہ آباد گو پتہ آئی یم ولی خدا یہ گوڑ برہمن بسان برہمنو پتہ آئی پت یور حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی تمن بروٹ اس رینچن شاہ یم زن یتک بادشاہ یل تم بیمار پی تمو تم تم گئی ٹھیک کیاز تم تھی غیر مسلم پتہ گئی ون تمو پن طبیبن ہے تھی ون پہ یت سا فقیر اک یم زن بلبل شاہ ونان تو تم گئی سہ بلبل شاہ نش گو رینچن شاہ تو تب دم تمس بلبل شاہ دس اکس شرطس پہ سا کرت پہ ٹھیک اللہ تعالیٰ ہس منت منگت یل ہسا اسلام قبول کرک رینچن شاہ کور اسلام قبول تو تم بنے یتک حکمران تو گڈنک مسلمان اس زن بنو یت بادشاہیتس مز سوس رینچن شاہ تو بلبل شاہ کر یم دین خدمت تم پتہ آئی یور حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی تمن ست ست ہت سادات یم زن جموں کشمیر کن مختلف گوشن مز مدفون تھی ونکس یمو یتک لکھ ہچن کار قصب تو دین تچن تو تم پتہ گو یت رشیت تہ قائم رشیتس مز حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ تو تہد سلسل چلو سخی زون دین ولی تم تہ سکہ مڑے آمت تم یل کشتواڑ پہ آئی تمن ستہ آئی یم شوق باب صاحب ناظرین پاؤ تھی چتس یہ تھی وچان ڈیشس مز یہ جامعہ جدید تعمیر گومت بہ ون پنس کیمرا مینس یہ ہائی یہ جامعہ مسجد منظر تہ ہائی اس جامعہ یت زن جمعہ نماز پڑھنے تو یتھ نبر کن کی بزرگ یمن سی کرو کت یمن پرسو امہ حوالہ السلام علیکم تہ کیا سو ناؤ غلام حسن ریشی تھی یہ روزان تھی ونتو اخ پروگرام اخ چلان آواز برسگیرس پہ یت زن ناؤ تھوت رشور تک مجھے اولیان اللہ کارنام پیش کر تو بیس زیارت گاہ وسرت تاکہ یہ زن نو جنریشن یہ تم گی مشت کی تم اگر پگہ یوٹیوب کھولن گوگل کھولن تک نیر تم یہ سان گام تک زیارت گاہ کی حالات تمہ قسم اس ونتو تھی شوق باب صاحب متعلق کی کرامات پنہ چٹھی نش بوزمت تھی تھی ونکن بزرگ خدائس حوالہ تھی بوزمت ام سی مطلب تھد پائک ولی تھد پائک یہ دہ تھی منا بالکل یہ کر منا اگست اچھا اگست مہم وصال یعنی اگست مجھے دنیا من نقل کورمت تو تم دہ یہ دہ تھی منا تم دہ کیا تھی یہ زیارت گاہ پہ کر نات خانی دروگ از کا چونکہ ونکس پینڈیمک سانہ کشیر مز تو ونکن کرونا وائرس اس ونتا امہ حوالہ کیا تو زندگی ہند تجربہ صاف تھی کیا باسان اس کرونا وائرس مز بیمار پود گئی مطلب کشیر مز یہ جنمی بیماری یہ بنے ڈاکٹر بنے تم یہ زن کرور بوڑ روپیے زون اتھ تپہ دس یہ اس نش مگر یہ کیا وجوہات گئی تہ کیا سو پنہ زندگی ہند تجربہ اس کیا آئی یمن گناہن مز جان تہ کیا یسان یت کن لکن ون امہ حوالہ صرف ناظرین ڈی کی بزرگ یمن سی مے کت کر اس ہو تہ یہ زیارت گاہ بابا شوق باب صبن زیارت گاہ ہو اس تہ
چونکہ ونکس سہ سارے ملکس من پینڈمک چلان کورونا وائرس دم لہر ونکس چلان ات سلسلس مر اس لکن ست کت لکن ہند ون تہ احتیاط کرو سا ات بت چلو سا صاف روزو سا تو بیس سا اللہ تعالیٰ یاد تاکہ امی بمار نش میلے اس وقت بنظیر شبنم آواز برصغیر خطر ڈیٹ ہو اننت ناگ.